سائل کہتا ہے اگر کسی ناجانی میں اللہ کی یہ وعدہ یہ منت کی وعدہ خلافی ہو جائے تو اس کا ازالہ کیا ہے؟ منت یعنی نظر، میں فلاں کام میرا ہو جائے تو میں اتنے روزے رکھوں گا، یا فلاں نیکی کا کام کروں گا، اتنا صدقہ کروں گا، اتنی نوافل ادا کروں گا. اسلام نے منت ماننے کے لیے ترغیب نہیں دلوائی، لیکن اگر کوئی منت مان لے تو اس کو پورا کرنے کا زور دیا ہے کہ منت پوری کرنی چاہیے. لیکن اگر وہ پوری نہ کر سکے تو پھر قسم توڑنے کا جو کفارہ ہے وہ ادا کرے. صحیح مسلم میں سیدنا عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کفارۃ النذر کفارۃ الیمین، نذر کا کفارہ قسم کا کفارہ ہے، اور قسم کا کفارہ قرآن حکیم سورۃ المائدہ 89 نمبر آیت میں بیان ہوا ہے کہ وہ 10 مساکین کو کھانا کھلائے، وہ اس درجے کا کھانا جو اپنے گھر والوں کو کھلاتا ہے، وہ 10 مساکین کو کھلا دے یا ایک غلام آزاد کر دے، اس کی گنجائش نہیں ہے تو پھر وہ 3 روزے رکھ لے.